جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں 7+ نیوز ہے. اس کی خبر شامل کرتے ہیں اکاڑا سے. مہر ناصر حسین شاکر کی رپورٹ کے مطابق میری پہلی ترجیح باغات کی سرزمین کی بحالی ہے. پارکوں کی آبادکاری کے لیے انقلابی اقدامات کرنے, صفائی ستھرائی پر توجہ دینا, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے حوالے سے اپنا کلیدی کردار ادا کرنے, شہر کے مسائل کے فوری حل کرنا اولین ذمہ داری ہے. انخلاط کا اظہار چودھری ضیاء اللہ اسسٹنٹ کمشنر نرالا خور نے پل انور شہید کالونی کے وزٹ کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا. انہوں نے محکمہ انہار اور دیگر محکموں کے افسران کو بھی پل کو مکمل کر کے فوری کھولنے کی ہدایت کی. اس موقع پر چودھری ضیاء اللہ نے 2 روز میں پل کو مکمل کر کے ٹریفک کے لیے کھولنے کا عندیہ دے دیا. انہوں نے مزید بتایا کہ پارکوں کے گرین بیلٹس گراؤنڈز کی مکمل بحالی کے لیے اقدامات کریں گے. مزید کہا کہ میرے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں. انہوں نے تاجران, سماجی تنظیموں, مخیر حضرات سے علاقے کی خوشحالی, ترقی, بہتری کے لیے جامع حکمت عملی مرتب کے ساتھ ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر عملی کردار ادا کرنے پر بھی زور دیا. دیکھتے رہیے 7+ نیوز ایچ ڈی.